दोस्तों आपको नया साल बहुत बहुत मुबारक। साल 2025 में अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को बड़ी कामयाबी से नवाजा। बतौर पाकिस्तानी हम सब के सर फखर से बुलंद हो गए। दुआ है कि 2026 भी हम सब के लिए इसी तरह कामयाबियों और खुशियों का साल ठहरे। दोस्तों इस साल के आगाज में बड़ी खुश आइंद खबरें आपके साथ शेयर करनी है, अच्छी खबरें शेयर करनी है। सबसे बड़ी खबर यह है कि पाकिस्तान से बड़ा खजाना निकल आया है। इसकी डिटेल बताऊंगा और साथ ही ये भी बताऊंगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 2 बड़े ओहदे मिलने जा रहे हैं। कौन कौन से हैं इसकी डिटेल भी आपको बताऊंगा और आपको ये भी बताऊंगा कि कप्तान के भेजे गए नए बैट्समैन ने, बिल्कुल यंग बैट्समैन ने, यंग प्लेयर ने साबित किया है कि वो एक लेजेंड है। वो आगे चल के बहुत बड़ा प्लेयर साबित होगा। उसने एक ऐसा कारनामा अंजाम दिया है कि इस वक्त तमाम तर टीवी चैनल्स पर सिर्फ उसी की तारीफें हो रही हैं। इसकी भी डिटेल आपको बताऊंगा, एक एक चीज आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल। दोस्तों नए साल के आगाज में सबसे पहली और बड़ी खबर यह है कि पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा से तेल और गैस के ज़खायर निकल आए हैं जी। खैबर पख्तूनख्वा का ज़िला है कोहाट, जिसमें निशपा ब्लॉक से तेल और गैस की दरियाफ्त का ऐलान किया गया है जी। और तर्जुमान ऑयल एंड गैस डेवलपमेंट ने कहा है कि फ्रागजई X1 कुएं से यौमिया 4100 बैरल तेल हासिल होगा। कुएं से 10.5 मिलियन क्यूबिक फीट यौमिया गैस की पैदावार भी हासिल होगी। दूसरी खबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से, वो खबर ये है कि तहरीक इंसाफ के जो अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली और अपोजिशन लीडर सेनेट, ये दोनों नाअहल हो गए थे, डी सीट हो गए थे। नेशनल असम्बली से थे उमर अयूब साहब और जो सेनेट है उसमें शिबली फराज थे। दोनों को डी सीट किया गया, उनको सज़ाएं सुनाई गई और इस तरह अपोजिशन लीडर्स के दोनों ओहदे खाली हो गए। उस पर इमरान खान साहब ने कौमी असम्बली में महमूद खान अचकज़ई साहब को, जबकि सेनेट में अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब को अपोजिशन लीडर नामजद किया। लेकिन स्पीकर की जानिब से एक लंबे अरसे से नोटिफिकेशन रुका हुआ था, नोटिफिकेशन नहीं जारी किया जा रहा था। उसमें अब बड़ी पेशरफ्त हुई है, बड़ी डेवलपमेंट हुई है। और डेवलपमेंट ये हुई है कि जो उमर अयूब साहब की नाअहली और ये हटाना था अपोजिशन लीडर से, इसको चैलेंज किया था पेशावर हाई कोर्ट में। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने केस वहाँ पर दायर कर दिया था और यही बहाना बना रहे थे स्पीकर साहब के भाई इसका तो केस चल रहा है, केस किसी साइड पे लगेगा तो उसके बाद ही देखा जाएगा। अब तहरीक इंसाफ ने वो केस वापस ले लिया, वो पेशावर हाई कोर्ट से वो केस वापस ले लिया है और स्पीकर कौमी असम्बली को इस हवाले से तहरीरी तौर पर आगाह भी कर दिया है कि जनाब हमने उनका केस वापस ले लिया है। और अब ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने कहा है कि अपोजिशन लीडर से मुतालिक कोई मामला अब किसी अदालत में ज़ेर इल्तवा नहीं है और अब बिला ताखीर अपोजिशन लीडर का नोटिफिकेशन जारी किया जाए। एडवाइज़र कौमी असम्बली ने मोहम्मद मुश्ताक ने ये जो दस्तावेज़ात थी, डॉक्यूमेंट्स, ये अब उन्होंने रिसीव कर लिए हैं और उन्होंने कहा कि आज पहली मरतबा आपका बाज़ाब्ता जवाब मौसूल हुआ है, अब से प्रोसेस शुरू होगा। साथ में उन्होंने कहा कि हम अपोजिशन लीडर का ओहदा खाली होने का ऐलान करेंगे। हम अब पूरी अपोजिशन को आगाह करेंगे कि कागजात जमा कराएं। अब इतलात ये हैं कि जैसे ही अगला सेशन होगा, कौमी असम्बली का होता है, सेनेट का होता है, तो उसमें अपोजिशन लीडर का नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। अगले इजलास में यानी PTI के ये लोग अपोजिशन लीडर्स बन जाएंगे। तो ये एक अच्छी खबर थी, बड़ी खबर थी जो आपके साथ शेयर की है। दूसरी जानिब कप्तान का नौ मुंतखब खिलाड़ी जिसे अभी अभी मैदान में उतारा है, वो है तर्जुमान खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत शफीउल्लाह जान। अच्छा, शफीउल्लाह जान और पंजाब हुकूमत की तर्जुमान अज़मा बुखारी, इन दोनों तर्जुमानों के दरमियान शदीद लफ्जी गोलाबारी जारी थी। एक दूसरे पर बड़े बिलो द बेल्ट जाके हमले कर रहे थे। एक जंगली कह रहा था, अज़मा बुखारी साहबा ने कहा कि जंगली लोग थे, जंगली आए, इस तरह से जंगलियों को लेकर आए। तो
شفیع اللہ جان نے کہا کہ ہمیں نہیں پتا تھا کہ آپ کو جنگلیوں سے پرابلم ہے یا آپ کو جنگلی اتنے پسند ہیں. ہمیں پتا ہوتا کہ آپ کو جنگلی اتنے پسند ہیں تو آپ کے لیے 3-4 جنگلی ہم لے کر آتے خیبر پختونخوا سے تاکہ آپ کی خواہش پوری ہو جاتی. تو اس کو آپ کو بتایا کہ ہمارا سوشل میڈیا بڑا شرارتی ہے. شرارتی لوگوں نے اس کو کوئی اور اینگل دے دیا اور وہ اینگل جناب بڑا کوئی دھماکہ خیز تھا، جس کے بعد نون لیگ کو تو آگ لگ گئی. ایک دم سے چیخ اٹھے کہ یہ کیا ہو گیا، کیونکہ ان کو اپنا کیا یاد نہیں تھا. عظمہ بخاری صاحبہ نے کیا کچھ نہیں کہا. عظمہ بخاری صاحبہ نے ٹہریان کے پاپا چور کے نعرے لگائے. عظمہ بخاری صاحبہ نے عمران خان کو بے غیرت تک کہا، عمران خان پر تنقید کی. اس وقت وہ ویڈیو کلپس وائرل ہو رہے ہیں. تو عظمہ بخاری صاحبہ نے بڑی تنقید کی. عظمہ بخاری صاحبہ نے کہا یہ ان کی امیاں کپڑے ہی نہیں پہنتی، یاد ہے آپ کو؟ تو اچھا خیر سین یہ ہوا ہے کہ شفیع اللہ جان ایک شو میں بیٹھے تھے، اینکر نے اس حوالے سے بات کی تو انہوں نے کہا جی یہ ہیٹ آف دا مومنٹ تھا. جو گزشتہ چند دنوں سے جو ماحول بنایا گیا، جو ہمارے ساتھ رویہ روا رکھا گیا، اسی کا ریئیکشن تھا. تو میں نے یہ الفاظ بول دیے اور ان کا مطلب ایک الٹا مطلب نکل آیا اور نکال لیا گیا، جبکہ میری انٹینشن بالکل ایسی نہیں تھی. تو چونکہ وہ سامنے والی خاتون ہے، اس لیے اگر کوئی ایسے خوشگوار الفاظ ان پہ گزرے ہیں تو میں وہ الفاظ اپنے واپس لیتا ہوں. تو انہوں نے اپنے رویے پر مانگ لی ہے معذرت کر لی ہے. میڈیا میں اس کو بہت سراہا جا رہا ہے. مخالفین بھی شفیع اللہ جان کی تعریفیں کر رہے ہیں، جبکہ ساتھ ہی ساتھ عظمہ بخاری صاحبہ سے بھی یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ اب عظمہ بخاری صاحبہ کو بھی بڑا دل گردہ کرنا چاہیے اور بڑا دل کر کے عظمہ بخاری صاحبہ کو بھی اپنے الفاظ واپس لینے چاہیے، اپنے الفاظ پر معافی مانگنی چاہیے. ساتھ میں لوگ پھر میڈیا بھی یہ تنقید کر رہا ہے کہ بھائی ان محترمہ میں اتنا جگرا نہیں ہے کہ یہ اپنے الفاظ پہ قائم رہ سکے یا ان کو واپس دے سکے. اب بھی تنقید جاری ہے. اس کے باوجود یہ میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ یہ معاملہ اتنا آسانی سے رکنے والا نہیں ہے. بہرحال ایک بہت پازیٹیو جیسچر دیا ہے شفیع اللہ جان نے. اب بھی معاملہ نہیں سلجھتا تو پھر یوں سمجھ لیجئے کہ اب اس کے ہاتھ کھلے ہیں. اب وہ جو کچھ کرتا ہے تو پھر میرے خیال میں ان کو چیخنا چلانا ان کا بنتا نہیں ہے، کیونکہ اب اگر یہ لوگ معافی نہیں مانگتے، چلو نہ مانگے، معافی مانگنے سے یا معافی دینے سے کسی کا قد چھوٹا نہیں ہو جاتا، بڑا ہی ہوتا ہے. لیکن ظرف کی بات ہوتی ہے. یہ معافی نہیں مانگتے اگر تو کوئی بات نہیں، لیکن اگر یہ تنقید کرتے ہیں اور یہ سلسلہ جاری رکھتے ہیں تو یہ ان کے لیے زیادہ خطرناک ہے. ان کو کا ایک پلس پوائنٹ اور ان کو ایج یہ ہے کہ انہوں نے ترجمان ایک خاتون کو بنایا ہوا ہے اور خاتون جو مرضی ہے بولے. خاتون کے خلاف اگر کوئی ایک لفظ بھی ایسا نکل جائے تو وہ معاملہ بڑا سینسیٹیو ہو جاتا ہے. تو اسی بات کا یہ لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں. جان بوجھ کر ایک خاتون کو آگے کیا ہوا ہے اور خاتون بھی ایسی کہ اللہ کی پناہ. تو دوستو سین یہ ہے، اصل میرا مدعا یہ ہے، پوائنٹ یہ ہے کہ شفیع اللہ جان صاحب ہیں، وہ پنجاب اور وہ خیبر پختونخوا حکومت کے ترجمان ہیں. وہ جب میڈیا کے سامنے بیٹھتے ہیں، پریس کانفرنس کرتے ہیں، وہ ذاتی لڑائی ان کو نہیں لڑنی چاہیے. آپ کو چاہیے بھائی صاحب آپ بتائیے آپ کے وزیر اعلیٰ کیا کر رہے ہیں، آپ کے ملک میں کون کون سے کام ہو رہے ہیں، آپ کے ملک کے مسائل کیا ہیں، کیسے بہتری آ سکتی ہے، کیا مسائل ہیں، کس طرح سے ان کو حل کیا جائے، اس حوالے سے آپ بات کریں. اسی طرح سے عظمہ بخاری صاحبہ ہیں، آپ کا کیا لینا دینا جنگلی سے، جنگلی ہو یا شہری ہو. آپ کیا آپ فرانس سے آئی ہیں؟ آپ بھی تو یہیں کی دیسی ہیں نا. ہو سکتا ہے آپ کے بڑے بزرگ بھی کسی ایسے علاقے سے تعلق رکھتے ہوں یا پھر اتنے ویل لٹریٹ نہ ہوں، تھوڑا سا 2-4 نسلیں پیچھے چلے جائیں. تو اس طرح میرے خیال میں نہیں کہنا چاہیے. اور دوسرا بی بی آپ کا کام ہے، آپ پنجاب حکومت کی ترجمان ہیں. جب وہ مائک کے سامنے آپ بیٹھی ہوتی ہیں تو آپ عظمہ بخاری نہیں ہوتی، آپ پنجاب کے 12 کروڑ عوام کو ریپرزینٹ کر رہی ہوتی ہیں، ان کی نمائندہ ہوتی ہیں. آپ کا کام ہے بتائیے آپ کی سی ایم کیا کر رہی ہیں، آپ کے صوبے میں کیا کچھ ہو رہا ہے، کیا مسائل ہیں، کیا آپ کے پلانز ہیں، کیا ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں. اس چیز سے آپ مخالف کو مات دیجئے، نہ کہ آپ کسی کو جنگلی کہیں یا کسی پہ ایسا کوئی الزام لگائیں یا اس طرح سے پرسنل تنقید کریں. یہ پلیٹ فارم، یہ میڈیم، یہ پاکستانی عوام آپ کی ذاتی لڑائیاں سننے کے لیے نہیں بیٹھی.
آپ لوگ صوبوں کی بات کیجیے، اپنے اپنے عوام کی بات کیجیے، عوام کے مسائل کی بات کیجیے، گورننس کی بات کیجیے، اور یہی امید رکھتے ہیں کہ بھائی اب آگے چل کے یہی باتیں ہوں۔ چینل آپ کا اپنا ہے، اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجیے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجیے اور مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔